यार आज तो गर्मी बढ़ गया। वो यार पहलवान, तुम्हें तो हर वक्त गर्मी लगता रहता है। यार मैनेजर साहब आएंगे। बड़े परेशान नजर आ रहे हैं आज। गर्मी बहुत ज्यादा है। ओ छोटे, आ जाओ भाई मेरे साथ जरा। यार मैनेजर शुक्रिया यार। शुक्रिया अदा करो इम्तियाज ब्रदर्स वालों का, जिन्होंने पाकिस्तान से पाकिस्तानी पंखे हम लोगों के लिए यहाँ यूनान में मंगवाए। शुक्र है यार अल्लाह तेरा, वो मुल्क दिया ठंडियां हवा आईयां ने। तमाम किस्म के पंखों की वैरायटी के लिए इम्तियाज ब्रदर्स ग्रुप ऑफ कंपनी की किसी भी शाख से राब्ता करें। एक्सप्रेस मनी ट्रांसफर, मिनटों में पैसे अपनों के पास। दुनिया का तेज तरीन मनी ट्रांसफर सिस्टम एक्सप्रेस मनी के साथ। बातमाद नाम, बातमाद सर्विस। दुनिया के हर शहर में ब्रांचें, हर मुल्क के लिए डिस्काउंट फीस के साथ। पैसे वसूल करना नहायत ही आसान एक्सप्रेस मनी के साथ। एक्सप्रेस मनी, सिंपल, फास्ट और तेज तरीन। एक्सप्रेस मनी ट्रांसफर। तकबीर स्पेशल में देखिए खुसूसी प्रोग्राम अल्लामा मुफ्ती रफ़ीकुल हसन के साथ हफ्ता 1 जून दिन 2:05 पर सिर्फ तकबीर टीवी पर। तकबीर टीवी से प्रोग्राम रूहानी दुनिया शेख सुल्तान फ़याज़ुल हसन सरवरी कादरी। मलंग नुमा लोग पीरी फकीरी का धंधा कर रहे हैं, उनसे कैसे बचा जा सकता है? वो लोग झूठ के बावजूद अपना काम चला सकते हैं, तो मैं और आप सच के साथ अल्लाह के दीन का झंडा क्यों नहीं उठा सकते? निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। आप अकीदा बनाइए, आप अज़्म कीजिए, आप हौसला कीजिए, आप आगे कदम बढ़ाइए, आप उस नूर की तलाश में अपने आप को पेश कीजिए, अपने आप को एक सच्चा सीकर बनाइए, अल्लाह का तालिब बनाइए कि मुझे अल्लाह की चाहत है, मैंने अल्लाह तक जाना है, मैंने अल्लाह को पाना है। जब आप ये चाहने लग जाएंगे तो फिर कहीं ना कहीं से गैब से तुम्हारे लिए कोई ना कोई बंदोबस्त हो ही जाएगा। फिर ख्वाजा को अगर दाता मिल सकता है तो तुम्हें भी कोई मदीने वाले का आशिक मिल जाएगा। इम्तियाज ट्रैवल, साफ सुथरा माहौल, बाखलाक महज़्ज़ब तालीम याफ्ता स्टाफ के साथ। बाएतमाद नाम, बाएतमाद काम। इम्तियाज ट्रैवल। सिर्फ एक फ़ोन कॉल पर घर बैठे टिकट हासिल करें। आपकी सहूलत व रहनुमाई के लिए हाजिर खिदमत। इम्तियाज ट्रैवल, ए नेम ऑफ क्वालिटी। अमीरुल मोमिनीन सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इरशाद गिरामी है, जब सालिहीन का जिक्र करो तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जरूर याद कर लिया करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। यूनान से बज़्म तकबीर के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद इरफान तैमूर हाजिर है। नाज़रीन, हमारी कोशिश होती है हम यूनान में बसने वाली पाकिस्तानी बरादरी से मुतल्लिक़ा खबरें, उनकी तकरीबात की कवरेज, रिपोर्ट्स और मजहबी, सियासी, हर लिहाज की जो भी तकरीबात होती है उनकी कवरेज अपने नाज़रीन के साथ शेयर कर सके। ख़ासकर इमिग्रेशन से मुतल्लिक़ा जितनी भी खबरें होती हैं, जितने भी मसाइल होते हैं उन पर गुफ्तो शनीद कर सकें, ताकि हमारे यूनान में बसने वाले नाजरीन उनसे इस्तिफादा हासिल कर सकें। नाजरीन, आज हमने स्टूडियो में दावत दी हुई है। यहाँ यूनान में पाकिस्तान फनकार, गुलकार, बांसुरी से कौमी नगमों की धुनें और दफ पर, और उसके अलावा यूनान में 2007 में टैलेंट शो में पाकिस्तान का परचम बुलंद किया, फाइनल तक गए और
یہ ہمارے یونان میں پاکستانی برادری کا یقیناً سرمایہ افتخار ہے. میں آپ سے ان کا تعارف بھی کرواتا ہوں. آج ہم ان سے کچھ کلام بھی سنیں گے. میری مراد استاد محمد باقر چغتائی صاحب، آپ کو پروگرام میں آنے پر آپ کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں. آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آج آپ ہمارے پروگرام میں آئے، خصوصی طور پر اس لیے کہ آج آپ نے اپنی دونوں بیٹیوں کو ساتھ لے کر آئے ہیں. آپ کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں تقدیس باقر اور ادھر میرے ساتھ میں بیٹھی ہوئی ہیں سحر باقر. تو باقر چغتائی صاحب، آپ نعت کے حوالے سے پہچانے جاتے تھے. جی جی. شروع یونان میں جب پاکستانیوں کی تعداد بڑھنی شروع ہوئی تو ہر مذہبی پروگرام میں آپ کی نعت سے شروعات ہوتی تھی. آپ مجھے یہ بتائیں سب سے پہلے کہ نعت گوئی آپ نے کہاں سے یہ فن حاصل کیا ہے، اس بارے میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عرفان تیمور صاحب آپ کا اور تکبیر چینل کا اور ناصر صاحب کا جو ڈائریکٹر ہیں اس پروگرام کے، بہت بہت شکر گزار ہوں میں کہ انہوں نے یہاں پر اسٹوڈیو میں مجھے دعوت دی. تو جہاں تک نعت گوئی کا تعلق ہے تو یہ مجھے اپنی فیملی کی طرف سے، یعنی میرے والد صاحب کی طرف سے ملا ہے. اچھا، آپ کے والد صاحب نعت خواہ؟ وہ نعت گو شاعر بھی تھے اور نعتیں لکھتے بھی تھے اور پڑھتے بھی تھے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. باقر صاحب، آپ نے قومی نغموں کی دھنیں بھی جو بانسری پہ ہم اکثر پروگراموں میں سرکاری جو ہمارے یہاں پہ پروگرام ویسے کی طرف سے ہوتے ہیں ویسے بھی ہمارے پروگرام ہوتے ہیں، تو آپ بڑی آپ کو یہ شوق کب سے لگا، یا کیسے یہ روگ آپ کو لگ گیا بانسری کا؟ عرفان بھائی، دراصل یہ موسیقی سے لگاؤ جو تھا مجھے ہی سے تھا بچپن سے. تو لیکن بانسری میں نے تقریباً آج سے تقریباً 25 سال پہلے، یعنی یونان میں آنے سے 5 برس پہلے شروع کی. اور استاد صاحب کے پاس میں گیا ہوں تقریباً 3-4 برس. سیکھی آپ نے؟ جی جی، 3-4 برس میں گیا ہوں. اس کے بعد پھر ادھر آ گیا. تو اچھا، آپ وہ کلاسیکل گائک بھی بڑے مشہور. آپ نے 2007 میں ہمارے سار جو فخر سے بلند کیے پاکستانی برادری، آپ پرچم ہاتھ میں اٹھائے. آپ نے جا کے ٹی وی پر جو یونانی سب سے بڑے چینل پر فائنل میں آپ فائنلسٹ ہیں آپ اس کے. ہم پاکستانی خوشی سے جھوم اٹھے تھے جب آپ نے فائنل میں پرفارمنس کی تھی اسٹیپ بائی اسٹیپ پروگرامز کر کے. کیسا لگا تھا آپ کو؟ تیمور بھائی، بہت اچھا لگا تھا کیونکہ اس میں تقریباً 1,500 سے زیادہ ناظرین نے شرکت کی تھی. اس میں یعنی تھے جنہوں نے حصہ لیا تھا اور آپ فائنل تک گئے ہیں. جی ہاں، اس میں سے ہم پھر میں فائنل تک اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور آپ سب بھائیوں کی دعاؤں سے میں پہنچا تھا. اور جس میں نے پہلے پروگرام میں انہی کا یونانی گیت اس کو چینج کر کے سنایا تھا، توپلیو تھاسل پاری. اور اس کے بعد پھر انہی کا گیت چینج کر کے میں نے، یعنی اس میں تھوڑا سا کلاسیکل پہ بھی مختلف آپ نے کلاسیکل رنگ دے کر اس کلاسیکل رنگ بھی دیا. اور اس کے بعد جو فائنل میں نے حمد جو میں نے کہا تھا چاہے میں جیتوں یا ہاروں میں نے حمد ہی سنانی ہے، تو وہ میں نے اپنی کمپوز کی ہوئی حمد اللہ اللہ کر تو بندے اللہ اللہ کل وہ سنائی تھی. ٹھیک ہے. آپ یہاں پر جو کلاسیکل گائکی ہے، مذہبی کلام ہے، صوفیانہ کلام ہے، نعتیں ہیں، آپ دف پہ بھی آپ ماشاءاللہ یہاں پہ پاکستانی برادری میں دف متعارف کرانے والے آپ ہیں. ٹھیک ہے، آپ کی بیٹیوں سے بھی تعارف کرتے ہیں. تقدیس باقر، آپ کتنے سال کی بیٹا؟ آپ کی عمر کتنی؟ 12 ایئر. بیٹا، آپ دیکھتے ہیں آپ کے پاپا تو یہاں پر یونان میں وہ بہت بڑے آرٹسٹ ہیں، آپ کو کیسا لگتا ہے یہ؟ بہت اچھا لگتا ہے اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں اسی طرح کامیاب کرتا ہے. بہت اچھے بہت اچھے. آپ بیٹا، آپ کو بھی کوئی شوق ہے کہ آپ اپنے بابا سے آپ نے کوئی تھوڑا سا شوق چرایا ہو، آپ کو کوئی گانا آتا ہو، نعت خواہ ہو، آپ کے ملی نغمے، آپ کس چیز کا شوق ہے آپ کو؟ جی، ہم ان سے بہت کچھ سیکھتے ہیں. اچھا. اور آج ہم نے نعت بھی پڑھی ہے. اچھا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ جی سحر باقر، آپ بتائیں آپ کی عمر کتنی ہے؟ 10 ایئر. ماشاءاللہ. تو آپ کو اپنے پاپا کی کون سی چیزیں اچھی لگتی ہیں؟ نعتیں اچھی لگتی ہیں. آپ کو آتی ہیں نعتیں؟ ٹھیک ہے، انشاءاللہ ہم آپ سے سنتے ہیں. ٹھیک ہے باقر صاحب، ہماری کوشش ہوگی کہ ہمارے پاس مختصر ٹائم ہے کہ ہم آپ سے جو اس مختصر ٹائم میں جلدی جو آپ کے جو کلام ہیں وہ اس سے بھی ہم مستفید ہو سکیں. ہمارے ناظرین، ہماری کوشش ہوگی کہ آپ اپنی ورائٹیز جو مختصر انداز میں پیش کریں. جی، سب سے پہلے حمد جو دعائیہ کلمات ہیں میرے مولا کرم کرہم، ٹھیک ہے، وہی میں پیش کر رہا ہوں. جی پلیز. میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا مولا میرے مولا مولا میرے مولا مولا مولا، میرے مولا مولا میرے مولا مولا میرے مولا مولا مولا،
मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, तुझसे फरियाद करते हैं हम, तुझसे फरियाद करते हैं हम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। मेरे मौला मौला मेरे मौला मौला मेरे मौला मौला मौला, मेरे मौला मौला मेरे मौला मौला मेरे मौला मौला मौला। बेकसों को सहारा मिले, डूबतों को किनारा मिले, मेरे मौला मौला मौला, बेकसों को सहारा मिले, डूबतों को किनारा मिले, सर से तूफान पल में टले, जो तेरा एक इशारा मिले, तू जो कर दे मेहरबानियाँ, दूर हो जाए हर एक गम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। हमारी ख्वाहिश होगी कि तकदीस बाकर हमारे देखने वालों को कोई नात सुनाएंगे आप? चलें, माशाअल्लाह, सुनाइए। नसीबा खोल दे मेरा, मैं वेखां रोज़ा तेरा, बुला ले मैनू विदर ते, बुला ले मैनू विदर ते, मैं वेखां रोज़ा तेरा, नसीबा खोल दे मेरा, मैं वेखां रोज़ा तेरा। कदी ओ घड़ियां भी आवन मदीने रल मिल जाए, कदी ओ घड़ियां भी आवन मदीने रल मिल जाए, मैं नाता परदी परदी, मैं नाता परदी परदी, मैं वेखां रोज़ा तेरा, मैं वेखां रोज़ा तेरा, नसीबा खोल दे मेरा, मैं वेखां रोज़ा तेरा, बुला ले मैनू विदर ते, बुला ले मैनू विदर ते, मैं वेखां रोज़ा तेरा, नसीबा खोल दे मेरा, मैं वेखां रोज़ा तेरा। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। आपने माशाअल्लाह बड़ी अच्छी पंजाबी ज़ुबान में नात पढ़ी, तो आपको भी कुछ आता है? जी। क्या आप हमें, हमारे नाज़रीन को क्या सुनाएंगी? नात माशाअल्लाह सुनाएं। दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है, जलवाना मेरे हुजूर का है, दिल ठिकाना देने वाली है ज़ात अल्लाह की, देने वाली है ज़ात अल्लाह की, पर दिलाना मेरे हुजूर का है, दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है,
आना, तेरे हुजूर का है दिल ठिकाना। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। वजदे नारे अली दे, रब दी सोरब करके नजारे अली दे, एवें तेनी वजदे नारे अली दे, एवें तेनी वजदे नारे अली दे। दस्सां की मैं शाना नजफ शरीफ दिया, दस्सां की मैं शाना नजफ शरीफ दिया, दस्सां की मैं शाना नजफ शरीफ दिया, जन्नत कर दी तवाफ तवारे अली दे, जन्नत कर दी तवाफ तवारे अली दे, एवें तेनी वजदे नारे अली दे, एवें तेनी वजदे नारे अली दे, रब दी सोरब करके नजारे अली दे, एवें तेनी वजदे नारे अली दे, एवें तेनी वजदे नारे अली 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 दे। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूब। हमें कोई एक और कोई खाना कलाम कोई बच्चियों के साथ कोई इंशाल्लाह हमारे सुल्तान आरफीन के माही मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। जी माशाल्लाह। जीवे सोना बाहु पिया, जीवे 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 सोना बाहु पिया, जीवे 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 सोना बाहु पिया, जीवे मेरा पीर सोना, जीवे सोना बाहु पिया, जीवे मेरा पीर सोना, ओ जीवे जीवे नी हक बाहु पीर सोना, ओ जीवे जीवे नी हक बाहु पीर सोना, जीवे सोना बाहु पिया, जीवे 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 सोना बाहु पिया, वहाँ वास्ता मेरा दा, जीवे सोना बाहु पिया, वहाँ वास्ता मेरा दा, ओ बलिया दा बली बाहु सुल्तान फकीरा दा, ओ बलिया दा बली बाहु सुल्तान फकीरा दा, जीवे सोना बाहु पिया, जीवे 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 सोना बाहु पिया, जीवे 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 सोना बाहु पिया, उहे जन्नतां दे खुल गए ने, जीवे सोना बाहु पिया, उहे जन्नतां दे खुल गए ने, ओ बाहु तेरे बेड़े आके गम दुनिया दे भुल गए ने, ओ बाहु तेरे बेड़े आके गम दुनिया दे भुल गए ने, जीवे सोना बाहु पिया, जीवे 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 सोना बाहु पिया, खैरों सब नूं पान गाए, जीवे सोना बाहु पिया, खैरों सब नूं पान गाए, ओ सहियां दा सही बाहु पिया फैज लुटांदा ए, ओ सहियां दा सही बाहु पिया फैज लुटांदा ए। जुदाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपनी कीमती मसरूफिया से टाइम निकाला रहा बच्चियों के साथ यहाँ तकदीस बाकर और सहर बाकर के साथ यहाँ पर आए। जी नाज़रीन, चलते हैं एक रिपोर्ट की जानिब जो योम तकबीर 28 मई योम तकबीर के हवाले से तहरीक तहफ़्ज़ुज़ पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान कम्यूनिटी इत्तेहाद के दफ्तर सेंट्रल एथेंस में एक तकरीब मुनक़्क़द की गई। चलते हैं इस तकरीब का अहवाल देखने के लिए। योम तकबीर, अल्लाह अकबर, ये असल में प्यार और मोहब्बत करने का दिन, इसलिए मैं इसको समझता हूँ कि इस दिन अगर किसी ने हमें डराने के लिए, धमकाने के लिए कोई हरबे इस्तेमाल किए तो डॉक्टर अब्दुल कदीर जैसी अजीम हस्ती ने, मुस्लिम पाकिस्तान ने उनको बताया कि हमारे पास भी वो जुर्रत और गैरत मौजूद है कि हम गैरत से सर उठा के जी सकते। मुझे बेहद खुशी है कि आप यूनान में रहकर भी पाकिस्तान को याद करते हैं और इस अहम दिन यौम तकबीर को मनाते हैं। बाकी ये दिन इतना ही अहम है जैसा कि 14 अगस्त था पाकिस्तान बनने का, क्योंकि 14 अगस्त को पाकिस्तान बना
اور 28 मई 1998 को इसकी हिफाजत का सबूत पूरी दुनिया को दिया गया। आपने अखबारों में पढ़ा होगा बहुत पहले कि जहाँ तक एटम बम बनाने का ताल्लुक था वो तो हमने 1984 में बना लिया था, 83 में, और हमने 84 में जनरल जिया को लिखकर दे दिया था कि आप जब कहें 1 हफ्ते के नोटिस पर ये धमाका कर सकते हैं। लेकिन उस वक्त अफगान जंग जारी थी, तो जनरल जिया ने सब लोगों से मशावरत करके ये फैसला किया कि अभी नहीं करते, जंग खत्म हो जाएगी तो फिर करेंगे। लेकिन जंग खत्म हुई, उनका इंतकाल हो गया हादसे में, तो उसके बाद बेनजीर की हुकूमत आई, नवाज शरीफ की आई, फिर बेनजीर की आई, तो फिर ये काम हुआ नहीं। किसी ने भी जरूरी नहीं समझा कि इतनी हिम्मत करें कि धमाका कर दें। लेकिन जब 11 मई 98 को हिंदुस्तान ने धमाके किए तो नवाज शरीफ साहब को मजबूरन इस पर अमल करना पड़ा। उनके बहुत से साथी उनको बहका रहे थे, मशवरा दे रहे थे कि ये ना करें, हमें बहुत पैसा मिल जाएगा अमेरिका से, इधर से उधर से। लेकिन हम लोगों ने भी, चंद दूसरे लोगों ने और मैंने, हमने मियां साहब को कायल कर दिया कि ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर इस वक्त धमाके नहीं किए तो फिर पाकिस्तान को कभी मौका नहीं मिलेगा, और कोई भी डिक्टेटर आएगा जैसे मुशर्रफ बाद में आया तो इस प्रोग्राम को वो स्कटल कर देगा और कहेगा कि जी इंजीनियर साइंटिस्ट जो थे वो झूठ बोलते थे और हमारे पास वो था नहीं, हम तो सिर्फ हिंदुस्तान को डराने के लिए करते थे। तो इस वजह से हमें मजबूरन उनके ऊपर प्रेशर डालना पड़ा, उनको कायल करना पड़ा कि जी आपने हर हाल में ये करना है, वरना मुल्क जो है कभी आपको माफ नहीं करेगा और आपको बहुत बुरा भला कहेगा, तारीख आपको कभी माफ नहीं करेगी। अब ये बहुत ही अहम दिन है। आपने देखा कि जो काम हमारी जिम्मेदारी थी उन्होंने पूरा कर दिया। मैं 15 बरस से यूरोप में था, जो मैंने देखा कि 94 में हिंदुस्तान ने इतनी धमाके किए और भुट्टो साहब ने ऐलान किया कि हम एटम बम बनाएंगे, कौम में घासी क्यों ना खाना पड़े। तो हम बहुत ही अच्छी नौकरी और तमाम आसाइश की जिंदगी और एक आला ओहदा छोड़कर बगैर एक पैसा लिए, बगैर कोई बारगेनिंग किए पाकिस्तान आ गए। और यहाँ आके हमने भुट्टो साहब से मुलाकात की और फिर मैं वापस गया। फिर जब 95 के दिसंबर में मैं आया क्रिसमस के टाइम, तो 75 के आखिर में यानी 1975 के क्रिसमस के टाइम पर जब हम ये छुट्टी पर आए फिर मैं भुट्टो साहब से मिला। उन्होंने कहा था चेक करें कुछ काम हुआ है कि नहीं हुआ, तो कुछ भी काम नहीं हुआ था। एटॉमिक कमीशन के वाले लोगों के बस की बात नहीं थी। तो फिर उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की कि आप ठहर जाएं, हम तो छुट्टी पर आए थे और आपको पता है मेरे पास बड़ा आला ओहदा था, 15 बरस हम यूरोप में थे, मैंने वहीं तालीम हासिल की थी, बहुत से मकाले लिखे थे, किताब लिखी थी। तो बहरहाल हमने फैसला किया हम यहीं रुक गए, मैं गया भी नहीं, छुट्टी पर भी नहीं गया, वहाँ इस्तीफा देन है, यहीं ठहर गया। मेरी बेगम और 2 बच्चे थे वो गए और वहाँ वो अपने मेरी बेगम जो अपने वालिदैन से मिली, जैसी वालिदैन की अकेली बेटी थी, और उनको समझाया कि जी हम पाकिस्तान में रहना चाहते हैं, मौसम अच्छा है। और मेरे शोहर के वालदा और तमाम बहन भाई कहते हैं कि अब इधर ही रुक जाओ। तो इस तरह करके उन्होंने उनको बता के वो वापस आ गई और कहा कि जी हम आपको हमेशा बुला लिए करेंगे, जब सर्दी का मौसम होगा गर्मी में हम आ जाया करेंगे। तो ये सिलसिला हमने उस वक्त तक जारी रखा। जब उनके वालिद का इंतकाल हुआ तो जब फिर वालदा करी लगी तो हमने उन्हें यहीं बुला लिया। बहरहाल तो उस तरह हम काम में लग गए। शुरू में बहुत मुश्किलात सामने आई, नियामत खान ने उसके साथियों ने हमारे साथ बहुत हमारे लिए बहुत मुश्किलात पैदा की, लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारी। अल्लाह का शुक्र है हम लगे रहे अपने काम में। और हमें इस सिलसिले में सबसे ज्यादा सपोर्ट जनाब गुलाम इसाक साहब ने किया और उनकी वजह से और रावत शाही की वजह से हम इन तमाम शरों से महफूज रहे। बहरहाल मैंने पाकिस्तानियों की टीम जमा की और बहुत ही मुहब्बत वतन पाकिस्तानियों की, और हम काम में लगे और हमने 7 साल के अंदर माशाल्लाह इस मुल्क को एक एटमी कुव्वत बना दिया। तो इस मुल्क को जो सबसे ज्यादा जरूरत है वो है बिजली की। तो बिजली की तरफ बहुत सख्त ध्यान देना होगा, और अगर उधर ध्यान नहीं दिया तो 6 महीने बाद देखना आप कि अवाम जो है वो इनके खिलाफ खड़े हो जाएंगे। इस मुल्क को जब तक चल रहा है, आप लोग जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं उनकी मदद से ही ये 2 पैरों पर खड़ा हुआ है, बल्कि कहीं 1 पैर पर खड़ा है। 1 पैर जो है वो IMF वर्ल्ड बैंक ने ली हुई है। तो आप लोग
13-14 बिलियन डॉलर भेजते हैं। नाजरीन, चलते हैं एक ब्रेक की जानिब। ब्रेक से वापस आकर हम अपना सिलसिला यहीं से शुरू करेंगे। देखते हैं एक ब्रेक। Mobile.com, your local phone shop. Sales and purchases of new and used phones. All phone accessories are available. Specialists in worldwide unlocking while you wait. All kind of phones repaired and updated. Mobile.com, 248 Alam Rock Road, Birmingham. Phone number 0121 328 2236. Phone Giant. Birmingham's #1 mobile phone supply, repair and unlocking gadget experts. Step inside the Giant and you'll discover an impressive display of the latest handsets from all leading brands. Phone Giant carry out all repairs. So go on, take that leap and visit the Giant. #1 Washwood Heath Road, Saltley, Birmingham. Telephone 0121 327 5733. Find us on Facebook. तकबीर स्पेशल में देखिए खुसूसी प्रोग्राम अल्लामा मुफ्ती रफ़ीकुल हसन के साथ हफ्ता 1 जून दिन 2:05 पर सिर्फ तकबीर टीवी पर। की गल है यार ये टेलीफोन है करना पाकिस्तान ओदे विच यूरो ही कोई ना की मसला है। हेलो जनाब, नवा कार्ड आया जे सलाम पाकिस्तान। 151 मिनट पाकिस्तान गल करांदा जे, मिनट ना कटण दी गारंटी दे नाल ते आवाज बिल्कुल साफ। यार इन्हें यूज किस तरह करना? बिल्कुल सिंपल, अपना मोबाइल चुको, ए नंबर मिलाओ ते कॉल बैक बिल्कुल फ्री आएगी। अपना पिन कोड लाओ विच ते पाकिस्तान गल करो। सलाम पाकिस्तान। सलाम पाकिस्तान। पाकिस्तान 151 मिनट्स। इम्तियाज ब्रदर्स ग्रुप ऑफ कंपनीज, ग्रीस। कंपनी की किसी भी शाख से राब्ता करें। नाज़रीन, चलते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब जो कि है टॉक शो। आज हमने यूनान में पाकिस्तानी बरादरी के मरूफ सियासी व समाजी शख्सियत जो हज़रत सुल्तान बाहू ट्रस्ट यूनान के सदर हैं, उसके साथ साथ उनकी पाकिस्तानियों के लिए ग्रां कदर खिदमात हैं और वो पाकिस्तान एसोसिएशन ग्रीस के भी सदर हैं। मेरी मुराद हाजी मोहम्मद अफजल साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, इनसे हम बातचीत करेंगे। उसके साथ साथ हमने न्याय यूनियन से जो समाजी शख्सियत चौधरी हैदर सियाल को भी दावत दी हुई है, इनसे भी कुछ बातचीत करेंगे। तो नाज़रीन, आज हम जिस टॉपिक पर बातचीत करेंगे वो यूनान की जो माशी अबतरी और उसके इवज़ जो यहाँ के हालात ख़राब हुए हैं, तसब्बुन में इजाफा हुआ है पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़। अभी रिसेंट हमारे इस्लाम के ख़िलाफ़, मुसलमानों के ख़िलाफ़ बड़ी घिनौनी साजिशें यहाँ से जन्म ले रही हैं। इसके साथ साथ हम पाकिस्तानियों की जो हालत ज़ार है, क्योंकि हाजी मोहम्मद अफजल जो दिन रात पाकिस्तानियों की जो खिदमत के लिए इन्होंने एक दौड़ लगाई हुई है, इनसे पूछते हैं कि ये किस किस्म की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। जी हाजी मोहम्मद अफजल साहब, आपको खुशामदीद प्रोग्राम में। शुक्रिया जी। आई साहब, अभी आपकी तवज्जो से हमें पता चला है कि कुछ पाकिस्तानियों की कोई डेथ हुई है, उस बारे में प्लीज़ हमारे नाज़रीन को मतला कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में मेरा प्रोग्राम में जो मैं लेट आया हूँ उसकी वजह ये थी, ठीक है, कि कल शाम 5:30-6 बजे यहाँ पे ये पूरे शहर का वो कूड़ा फेंकती हैं गाड़ियाँ,
जी, गार्बेज रिसाइकलिंग प्लांट है जो रिसाइकलिंग प्लांट है जहाँ पे, तो वहाँ पे हमारे कुछ पाकिस्तानी और कुछ दूसरे मुल्कों के लोग वो वहाँ से कुछ तांबा वगैरह और इस किस्म की चीज़ें वहाँ से वो इकट्ठी करके वो अपना बेचते हैं। ठीक है। तो एक पाकिस्तानी हमारा भाई जो गुजरात से तल्लुक़ रखता था, वो कल वो जो बुलडोज़र होता है जो उस गंदगी को उस गड्ढे में फेंकता है, तो उस गंदगी के आगे वो कहीं वो सामान तलाश कर रहा था, तो पीछे से बुलडोज़र ने उसको साथ ही उसके ऊपर गिरा दिया, फेंक दिया। उसके बाद जितनी भी ये शहर की गाड़ियाँ वो कूड़ा वगैरह लेके जाती रहीं, वो सारे उसके ऊपर ही फेंकते रहे। तो आज सुबह दिन को मुझे उन्होंने कॉल की कि भाई हमारा बंदा कल को वहाँ गया था तो मिल नहीं रहा कहीं। अच्छा, इस तरह के पहले भी सुनने में आए वाक़या? पिछले साल भी एक लड़का हमारे वो खारियाँ का था, मलकवाल। ये गुजरात शहर, इसके नाम का पता हो हमारे नाज़रीन? हाँ, ये मलागर गांव है इसका। नाम राजा बरादरी से तल्लुक़ रखता था, नज़ाकत अली नाम है इसका। अच्छा। तो छोटी उम्र का बच्चा था, तकरीबन 25-26 साल उम्र होगी उसकी। तो फिर मैं वो गया वहाँ पे, जाके वो गाड़ियाँ वगैरह रुकवाई कि अभी आप कूड़ा ना फेंकें। वो जगह मैंने देखी जहाँ पे गिरा था, पुलिस को भी बुलाया। बॉडी उसकी मैयत मिल गई? नहीं, अभी कहाँ मिली। अभी तो वहाँ हमने पुलिस में अपना वो केस दर्ज कराया, उसके बाद फिर वहाँ से वो जितने भी कानूनी आपने कार्रवाई करेने चाहिए, उसके बाद वो छोटे वो चापे उसको कहते हैं, छोटे वो करा नमा बुलडोज़र नमा वो होते हैं मशीनरी, वो चाहिए जिससे वो कूड़ा आगे से ऊपर से हटाया जाएगा, फिर नीचे से बॉडी मिलेगी। अच्छा, आप देख रहे हैं कि इंतज़ामिया तावन करती है? नहीं, इंतज़ामिया तो तावन कर रही है। देखें जी, पिछले साल भी जो हुआ था इंतज़ामिया ने पूरा तावन किया था। इंतज़ामिया से मैं आज उन्होंने मुझसे ये शिकायत की है कि भाई हम इनको बोलते हैं कि 6 बजे के बाद, मगरब के बाद, यानी 6 बजे से पैर के बाद आप आया करें और आके जो भी अपने रोज़मर्रा की वो ज़रूरियात के लिए जो आपको मेटल, क्योंकि 6 बजे तक गाड़ियाँ भी वहाँ कूड़ा फेंकती हैं और बुलडोज़र भी चलता रहता है। ठीक है। तो 6 बजे के बाद आप सारी रात सारा दिन जो मर्जी करते रहें आप, लेकिन ये हमारे कानूनन जुर्म है वहाँ पे, कानूनन वहाँ जाना जुर्म है कानूनी तौर पे। लेकिन जब ये हमारे वहाँ पे वो कुछ दूसरे मुल्कों के लोग भी हैं तो वो कहते हैं कि हम चोरियाँ करें, टाके डालें, हमारे पास काम नहीं है, मुआशी हालात इसके अलावा कोई एक और डेथ आप बता रहे हैं? हाँ, एक कल नया यूनिया में हमारा एक भाई, उसकी भी डेथ हो गई, मकान को आग लग गई थी। यानी कि वो आग की वजह से कि प्री प्लान को देखें जी, वो पुलिस की इतला के मुताबिक प्री प्लान केस था, किसी ने लगाई है। किसने? अब वहाँ पे जो लड़के आजकल तसब्बन का बड़ा जोश हो रहा है। नहीं, पाकिस्तानी किसी ने लगाई है। अच्छा, अपनी दुश्मनी, मैं उनका नाम लेना यहाँ ज़रा टीवी पे अच्छा, जो क्योंकि जब तक पुलिस की जिसकी डेथ हुई उसका नाम है अदनान नाम है, वो बड़ीला शरीफ से उसका था। जी। तो सोया हुआ था, वो पेट्रोल उसके इर्द गिर्द डाल के तो आग लगा दी घर को। तो पुलिस ने जब वो वेरिफिकेशन की तो अभी तक वो खैर फाइनल नहीं हुआ, अभी तक जो मेरे पास इतला है उससे यही है कि किसी ने आग लगा दी। तो आप उनकी कानूनी मदद कर रहे हैं उनके अलावा? जी, बॉडी अभी यहाँ यानी माता हॉस्पिटल है, वहाँ पे है, सुबह बॉडी मिलेगी, फिर उसका पोस्टमार्टम होगा। मेरा ख्याल है मंडे को बॉडी जा सकेगी पाकिस्तान, क्योंकि सैटरडे को। अच्छा, किस तरह आप मैनेज करते हैं इतना? वो कहते हैं जो समाज के लिहाज से भाग दौड़, सियासत में भी आप हैं, तो किस तरह मैनेज कर लेते हैं? क्योंकि आपको देखते हैं कि रात को भी लोग आपको फ़ोन करते हैं, आप फ़ोन उनके अटेंड करते हैं, तो बताएं वो कौन से विटामिन आप लेते हैं जिसकी वजह से आप में वो तवन्नाई? बस ये भाइयों की दुआएं, आप लोगों की दुआएं हैं, आप भी तो तावन करते हैं। देखें, आप टीवी पे सारी दुनिया को इंटरटेनमेंट भी देते हैं, उसके बाद लोगों को मालूमातें भी फराहम करते हैं, और ये सारा इकट्ठा करके इस तरह बस ये अल्लाह ताला की देन है जी, कोशिश पूरी करते हैं, लेकिन फिर भी टैलेंट होता है, कमियाँ कोताहियाँ रह जाती हैं, टैलेंट तो। अच्छा, तो यूनान के माशी हालात ने जो 2010 से एक ऐसी करवट ली है, उसके बाद यहाँ पर अभी हमारे हज़ारों की तादाद में पाकिस्तानी भाई चले गए। जो अक्सरियत है वो पाकिस्तान वापस गई है, उसके अलावा काफ़ी तादाद जो बाकी दीगर यूरोपियन ममालिक में भी गई है। आप क्या समझते हैं अभी यूनान के हालात क्या बेहतर होने के चांसेस? क्यों आप बहुत अरसे से यहाँ पे बिजनेस भी है आपका, सियासत में भी है, समाज भी है, यूनानी अहम जो अदारे हैं उनके सरबराहों से और इनके ज़िम्मेदारों से आपके राब्ते रहते हैं, आप क्या देखते हैं? हमारे नाज़रीन आपसे क्या आज वो अच्छी बातें सुने जिनको थोड़ी सी उम्मीद है कि वो अभी आपने जिसे कहते हैं बिस्तर बोरिया को घोल करके वो किसी तरह निकलने की? देखें जी, इस क्राइसिस के हवाले से अक्सर हमारी बातें इनके साथ होती रहती है, ग्रीक लोगों के साथ। ठीक है। तो ज़्यादातर लोगों का यही कहना है कि 3 या 4 साल का अरसे में इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएगा। 3-4 साल तो हो गए हैं? नहीं, अब से 2013 के बाद अभी 3-4 साल
3-4 سال کا عرصہ لگے گا اور یہ ملک سروائیو ہو سکے گا، ہو سکے گا، ہو جائے امید رکھنی چاہیے، بالکل امید رکھنی چاہیے. تھوڑے پر صبر شکر کر کے بیٹھ جانا. اصل یہ بھی کرائسس بھی پری پلان تھا نا، جس طرح ہمارے پاکستان کے الیکشن پری پلان تھے اسی طرح یہاں کرائسس بھی پری پلان. نہیں ایسا آپ کا بیان لگا ہے، میں دکھانا چاہتا ہوں آپ اپنی بات کی جو نہ کر رہے ہیں نفی کر رہے ہیں. نہیں پاکستان مسلم لیگ نون کی جو کامیابی دراصل پاکستان کی کامیابی، ابھی آپ کہہ رہے ہیں پری پلان ہے. دیکھیں مسلم لیگ نون کی کامیابی پری پلان ہے، لیکن کچھ صوبوں میں کچھ علاقوں میں بھی پری پلان الیکشن نہیں ہوئے. اچھا آپ حقیقت پہ بات کر رہے ہیں. اچھا بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ چودھری حیدر سیال صاحب موجود ہے، یہ پی ٹی آئی کے چیف کوآرڈینیٹر بھی ہیں. نیا یونین میں آپ کو بڑا متحرک شخصیت کے طور پر جانا جاتا ہے. آپ بتائیں کہ آپ کے علاقے میں وہ سننے میں آیا تھا کافی حملے ہوتے تھے تعصب کی وجہ سے، کیا کردار ہے پاکستانی یونانیوں کے ساتھ؟ آپ کیا اس بارے میں ہمیں معلومات دیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نیا یونین کی سطح پہ ہم نے جو دیکھا ہے کہ وہاں تعصب کی پہلے ایک لہر تھی، لیکن انشاءاللہ اب بہت کم ہو گئی ہے ہمارے لیڈران کی کوشش سے. جیسے کہ حاجی افضل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے، اور ان کی خدمات سارے لوگ جانتے ہیں. تو ہمارے جو جتنے بھی اور بھی جتنے لیڈران ہیں سب کی کوشش، سب کی اللہ سب کو صحت اور تندرستی دے. ہاں جی تمام. تو سب کی کوششوں سے میں نے بھی سب کو دے دی. اچھا ان سب کی کوششوں سے یہ جو ہمارا نیا یونین کا بہت یعنی پہلے سے بہت بہتر ہے. جی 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 جی. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو یونان کی یہاں کی مقامی جو تنظیمات ہیں انسانی حقوق کی، یہ ان کے ساتھ ہم میٹنگیں کر رہے ہیں. اور ابھی پچھلے دنوں جی بالکل رابطے میں، ابھی پچھلے دنوں یہ ایک میٹنگ ہوئی تھی اور وہ ہمارا بھرپور ساتھ دے رہے ہیں، کیونکہ وہ خود تعصب کو پسند نہیں کرتے. اور انشاءاللہ جو آنے والا وقت ہے اس میں بالکل ہم توقع کرتے ہیں کہ یہ تعصب پن ختم ہوگا. لیکن میں اپنے لیڈران کو ایک پیغام بھی دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں ایک قوم بن کر ان لوگوں کو بتانا چاہیے کہ اگر ہمارے کسی بھائی کو بھی یہاں ایک کانٹا بھی چبھا تو ہم بالکل متحد ہیں. اور بدقسمتی سے ہم پاکستان میں قوم نہیں بن سکے، گھر گھر میں کیسے بنیں گے؟ بننا چاہیے انشاءاللہ. یہ قوم بڑی اچھی ہے، لیکن ان کو اچھے لیڈران کی ضرورت ہے. جیسے کہ ہمارے پاس بیٹھے ہوئے حاجی افضل صاحب، ان کی خدمات میں دوبارہ کہتا ہوں کیونکہ مجھے کبھی موقع نہیں ملا اس سطح کی پلیٹ فارم پہ. میں آج ان کی خدمات کا اعتراف کرتا ہوں کہ انہوں نے یقین کرے جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ دن رات محنت کی ہے، اور میں نے جب بھی ان کو دیکھا ہے لوگوں کی خدمت کرتے ہوئے دیکھا ہے. اور میں سب اور جہاں بھی آپ فون کریں وہاں پہنچتے بھی ہیں. اور میں نے یقین کریں کہ ان سے پوچھتے ہیں آپ کی زبان نہیں، ان سے ایسا تو آپ کو ایکسپیرینس ہے، آپ یونان میں پاکستانیوں کے جو سربش مہیا کر رہے ہیں بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی وہ کہتے ہیں رقم کے کہہ لیں. تو آپ مجھے بتائیں کہ ابھی تعصب کا ایک جو لہر اٹھی ہوئی ہے یہاں، ابھی انتخاب پسند جماعت جو خریسیت کی ہے وہ سیاست میں آئی ہے، انہوں نے ووٹ لیے ہیں، سیٹیں انہوں نے نکالی ہیں، پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں. ابھی قانون بھی بن رہا ہے تعصب کے خلاف، جو میں پہلی مرتبہ یہ ہو رہا ہے. پاکستانیوں پر بھی حملے کیوں ہو رہے ہیں ان کی طرف سے؟ اصل میرے بھائی نے وہ بات بھی کی کہ ہمیں متحد ہونا چاہیے. ہم متحد نہیں ہیں، اس وجہ سے ہمارے اوپر حملے ہوتے ہیں. دوسرا آپ کو میں یاد کراؤں گا، ہم متحد ہوئے تھے جب مراج القرآن کی مسجد میں ہوا تھا. آپ نے تلخار کے تقریب پارلیمنٹ کے نیچے آپ نے چودھری شبیر دامان نے، میں جوید حسن مرائی نے، ملک عبد المجید نے، سب آپ اکٹھے ہو کے وہاں پر آپ نے قوت کا مظاہرہ کیا تھا. تو 20 سے 30 ہزار پاکستانی وہاں پر موجود تھے. دیکھو میں اجتماعی طور پہ بات کر رہا ہوں. اجتماعی آپ آپس میں اکٹھے ہوں گے تو ہم لوگ ہوں گے. ہماری تو خواہش ہے کہ آپ جتنے بھی ہمارے سیاسی سماجی لیڈر ہیں قومی ایشوز پر، جتنے بھی نیشنل ایشوز ہیں اور مذہبی ایشوز، اس پہ کم از کم آپ کو چاہیے، آپ کوارڈینیشن ہونی چاہیے. آپ کو پتہ ہے کہ ہماری مسلم پیس ایسوسیشن جو بنی تھی جس میں ہم لوگ 14-15 افراد تھے، اور انشاءاللہ ہم دوبارہ اپنی میٹنگ بلائیں گے، اجلاس بلائیں گے، اور سارے دوست مل کے بیٹھ کے انشاءاللہ
اس دفعہ بھی کرسی افقی کا اسی طرح مقابلہ کریں گے جس طرح ہم نے پہلے کیا تھا. آپ لوگ موجود تھے, صافی حضرات آپ تھے, اور بھی 2-4 دوست تھے, باقی مذہبی جماعتوں کے کچھ حضرات تھے, اور انشاءاللہ ہمارے قوم کو یہ ہمارے صافی حضرات نے جو اس ہفتے کی جو نیوز پیپر آئے ہیں اس میں انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے, اور قوم اس میں انہوں نے نہیں لکھا. دیکھیں ہوا یہ کہ یہاں جو عرب مسلم ہیں ان کی ایک مسجد کو خط بھیجا گیا ہے جس پر انتہائی گستاخ اور انتہائی غلیظ لینگویج استعمال کی گئی ہے. ہماری مسجدوں کو گالی دی گئی, ہمارے قرآن کو گالی دی گئی, ہمیں ماں کی گالی دی گئی ہے کہ تم قاتل مسلمانوں یہاں سے 30 جون سے پہلے یونان کو خالی کر دو, 1 جولائی سے ہم آپ کو مرغیوں کی طرح ذبح کر دیں گے. دیکھنے کو بڑی بات ہے, مگر کرسی افقی کا اس پہ وہ ان کا لوگو ضرور ہے, اس پہ نہ کوئی ان کی تنظیم کی طرف سے کوئی ایڈریس ہے, نہ سائن ہے, نہ کچھ نہیں ہے. امتیاز سیٹلائٹ کی فخریہ پیشکش, ڈش اینٹینا کے بغیر دنیا بھر کے تمام چینلز فری دیکھیں اور اپنے من پسند پروگرامز کو ریکارڈ بھی کریں. شاوا, بیسٹ ان آئی پی ٹی وی ورلڈ. مزید تفصیلات کے لیے امتیاز بردرز گروپ آف کمپنیز یونان. ستارہ سویٹس اینڈ بیکرز امونیا, تازہ خستہ جلیبیوں اور تازہ دیسی گھی سے تیار کردہ مٹھائیوں کا مرکز. سردیوں کا خاص تحفہ گاجر کا حلوہ. شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کے لیے آرڈر بھی بک کروا سکتے ہیں. ستارہ سویٹس اینڈ بیکرز امونیا. تکبیر ٹی وی سے پروگرام روحانی دنیا الشیخ سلطان فیاض الحسن سروری قادری. ملنگ نما لوگ پیری فقیری کا دھندا کر رہے ہیں, ان سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ وہ لوگ جھوٹ کے باوجود اپنا کام چلا سکتے ہیں, تو میں اور آپ سچ کے ساتھ اللہ کے دین کا جھنڈا کیوں نہیں اٹھا سکتے؟ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. آپ عقیدہ بنائیے, آپ عزم کیجئے, آپ حوصلہ کیجئے, آپ آگے قدم بڑھائیے, آپ اس نور کی تلاش میں اپنے آپ کو پیش کیجئے, اپنے آپ کو ایک سچا سیکر بنائیے, اللہ کا طالب بنائیے کہ مجھے اللہ کی چاہت ہے, میں نے اللہ تک جانا ہے, میں نے اللہ کو پانا ہے. جب آپ یہ چاہنے لگ جائیں گے تو پھر کہیں نہ کہیں سے غیب سے تمہارے لیے کوئی نہ کوئی بندوبست ہو ہی جائے گا. پھر خواجہ کو اگر داتا مل سکتا ہے تو تمہیں بھی کوئی مدینے والے کا عاشق مل جائے گا. پنجاب ولیج, اسٹریٹفرڈ روڈ, برمنگھم. اعلیٰ خانوں کا شاہکار مرکز, صاف ستھرا ماحول, پارٹیوں کے لیے علیحدہ ہال کا انتظام اور خصوصی رعایت. ہماری خصوصیت فل اسٹیم چرخا 499, لیمب, چکن کڑھائی, چکن ٹکا کباب اور مسالے دار فش. پنجاب ولیج, 1154 اسٹریٹفرڈ روڈ, برمنگھم. فون 0121 778 3332. روٹی اینڈ کری بازار, ہر قسم کے تازہ کھانوں کا بہترین مرکز. ہمارے خصوصی پکوان بریانی اور چکن جلفریزی, ویکینڈ پر ساگ, مکئی اور باجرے کی روٹی. صبح کا ناشتہ حلوہ پوری, چنے, پراٹھا اور پائے. دینی پروگراموں کے لیے خصوصی رعایت. روٹی اینڈ کری بازار, 664 آلم راک روڈ, برمنگھم. فون 0121 328 0688. ویلکم بیک ناظرین ہم اپنے اسٹوڈیو میں بات چیت کر رہے ہیں. یہاں یونان میں پاکستانیوں کی حالت زار, یونان میں معاشی بحران ہے جس کی وجہ سے ہزاروں پاکستانی یہاں یونان چھوڑ کر چلے گئے ہیں. آج ہم نے اسٹوڈیو میں دعوت دی ہے سیاسی اور سماجی شخصیت حضرت سلطان بہو ٹرسٹ یونان کے صدر بھی ہیں, پاکستان ایسوسیشن کے بھی صدر ہیں, جو حاجی افضل صاحب آپ سے بات چیت کر رہے تھے. آپ مذہبی ایک جو بہت بڑا ٹرسٹ ہے, انٹرنیشنل ٹرسٹ, اس کے بھی آپ صدر ہیں, تو آج کل اس حوالے سے بھی بات چیت آپ سے کریں گے کہ ابھی آپ سے ہی پتہ چلا ہے کہ صاحبزادہ پیر حضرت فیاض الحسن صاحب یونان کے دورے پر آ رہے ہیں, اس بارے میں کچھ ہم ناظرین کو بتائیے. جی, پیر صاحب کا دورہ کافی عرصے سے ہمارا پروگرام تھا پیر صاحب کو بلانے کا, لیکن وہ یہاں کے الیکشن تھے, پھر ہمارے پاکستان کمیونٹی کے الیکشن تھے, تو اس وجہ سے وہ کافی ہم لیٹ ہو چکے تھے. ابھی انشاءاللہ یہ جون کے مہینے میں, اگلے مہینے میں پیر صاحب انشاءاللہ تشریف لائیں گے, جون کے آخری ہفتے.
ٹھیک ہے. کوشش تو ہماری تھی کہ ہمیں شب بارات کے موقع پہ ان کو لے کے آتے، لیکن وہ اصل ٹائم نہ مل سکا. شیڈول آپ لوگوں نے ترتیب دے دیا ہے؟ جی پیر صاحب انشاءاللہ 30 جون کو جو اتوار کا دن ہوگا اس دن ہمارا مرکزی پروگرام ہوگا ولیج سینما میں جو ہال ہے نا ولیج سینما کے اپوزٹ جو دیموس کا وہاں پہ انشاءاللہ 30 جون کو ہمارا پروگرام ہوگا. کہ یونان کے دورے کے حوالے سے باجی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو سلطان باہو ٹرسٹ ہے اس کی کیا خدمات ہیں، یہ کیا اور نام کا یہ ٹرسٹ ہے کہ عملی طور پر آپ لوگ کوئی عوام کو خدمات فراہم کر رہے ہیں؟ دیکھیں آپ کو پتہ ہے کہ میں زیادہ مذہبی طور پہ تو مذہبی تعلیمات پہ مجھے زیادہ عبور نہیں ہے، باقی جتنا مجھے پتہ ہے ایز اے حضرت سلطان باہو صدر حضرت سلطان باہو ٹرسٹ، حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ تمام دنیا کو جانتے ہیں، ایک درویش آدمی تھے، صوفیزم سے ان کا تعلق ہے، اور کتنے 100 سال گزرنے کے بعد بھی جب ان کی باڈی کو وہاں سے نکالا گیا، جب وہ دریا نزدیک آ رہا تھا تو وہاں سے نکال کے دوسری جگہ پہ دفن کیا تو ان کا جو جسم مبارک تھا وہ اسی طرح صحیح سلامت تھا. یہ اللہ کے ولی کی نشانی ہے. دیکھیں آپ نے سنا ہوگا، میں نے بھی سنا ہے کہ جہاں جہاں بھی دربار ہیں جیسے حضرت داتا گنج بخش اور اجمیر شریف والے، پاک پتن والے، یہ جتنی بزرگ ہستیاں ہیں ان کا ایک مقام تو ہے. دین کے حوالے سے کوئی بھی انکار نہیں کرتا. یونان میں کیا آپ لوگوں کا کیا ہے یہاں پہ وہ ٹرسٹ کے حوالے سے بتائیں؟ ہمارے ٹرسٹ وہ آپ لوگوں کے سامنے ہیں. ہمارے ماشاءاللہ اللہ کے فضل سے 18 مرکز ہیں انگلینڈ میں. یونان میں ہمارا ایک مرکز ہے. آپ وہ مرکز سننے میں آتا ہے آپ خرید رہے ہیں مگر خریدا نہیں جا سکتا. دیکھیں اس کے لیے آواز بھی لگی تھی، بڑا زور شور سے فنڈ اس کی ایک وجہ یہ آج تک پتہ نہیں چلا کیا ہوا. دیکھیں کہ اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ ہمارے پاس جتنا بھی پیسہ اکٹھا ہوا تھا وہ محفوظ ہے. ہم اس کو کسی جگہ پہ بھی خرچ نہیں کر سکتے سوائے مسجد کے. ٹھیک ہے. آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ اب اتنا کرائسس آ گیا، لوگوں کو اپنے گھروں کے کرائے بھی نہیں وہ دے سکتے، افورڈ کرنے سے بجلی کا بل بھی ادا نہیں کر سکتے. تو اس دور میں ہم نے 2-3 جگہ دیکھی تھی، لیکن ہمیں جگہ اس طرح کی چاہیے کہ جہاں آپ خریدنا چاہتے ہیں. ہم خریدنا چاہتے ہیں. آج کل تو بہت سستا ہو کرائے کی مسجد. دیکھیں نہیں سستا اتنا بھی نہیں ہوا جتنا ہم لوگ سمجھتے ہیں. دیکھیں نا آپ کے پاس اگر 1 لاکھ یورو ہے تو آپ 1 لاکھ یورو کی مسجد نہیں لے سکتے. اس کے لیے بینک سے لون بھی لینا پڑے گا. بینک لون نہیں دیتا. پاکستانی سفارت خانہ 3 سال سے کوشش کر رہا ہے کہ ہمیں سفارت خانہ مل جائے کہیں سے. ان کو بینک نے قرضہ نہیں دیا اور مجھے کس طرح وہ دیں گے؟ خاص کر مذہبی حوالے سے سفارت خانے نے کتنی کوشش کی ہے کہ اس کو کہیں سے قرضہ بینک دے. بڑی اہم بات جو میں ٹی وی پر کہہ رہے ہیں، دیکھیں نا میں نے آپ نے جب مجھ پہ سوال کیا تو میں نے اس کا جواب بھی دینا کہ اگر گورنمنٹ پاکستان کو قرضہ نہیں دیتا بینک جواب دے اور رگڑا نہ نکالے تو مجھے ہمیں کیسا دیں گے. اس کے لیے پتہ ہے آپ کو کہ 1 لاکھ یورو کی اگر آپ پراپرٹی لیں گے تو اس پہ میرا خیال ہے 14-15% وہ ٹیکس دینا پڑتا ہے فوریہ میں. اگر آپ 1 لاکھ کی لیکن جب اگر آپ قرضہ لیں گے تو یہاں پہ سود کے ساتھ قرضہ کیا ہوا؟ یہ بھی بات آپ نے کی. اس سے پہلے جو ہمارے کچھ مذہبی تنظیموں نے مرکز خریدے ہوئے ہیں یہ بھی تو سود پہ. ٹھیک ہے وہ سود پہ مگر آپ بھی اس چیز کو ایکسپٹ کریں. ہم نے تو نہیں لی. ٹھیک ہے. ہم نے ہو سکتا ہے یہ بھی وجہ ہو اس وجہ سے رک رہے ہیں. ہاں اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ جتنے بھی یہ تنظیمیں ہوتی ہیں، فلائی تنظیمیں ہوتے ہیں یا یہ مذہبی ادارے ہوتے ہیں، یہ فنڈوں کے بغیر نہیں چلتے. ٹھیک ہے. یہاں پہ پتہ ہے آپ کو بزنس نہ ہونے کے برابر ہے. مخیر حضرات جو پہلے مدد کرتے تھے اب وہ بھی بیچارے اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ کوئی 2-4 ہزار یورو آپ کو دے اور آپ مسجد خرید سکیں. تو پھر اس وجہ سے ہم نے فیصلہ یہ کیا کہ ابھی ہم انتظار کرتے ہیں. کن بنیادوں پر آپ نے یہ ٹرسٹ یہاں پر قائم کیا ہے؟ کیا آپ کی اچیومنٹ کیا ہے اس سلسلے میں؟ دیکھیں جی اصل صرف جس طرح ٹرسٹ ہوتے ہیں اس طرح کا تو ہم کام نہیں کر سکتے. نہ یہاں پر یتیم ہیں، نہ یہاں پر بچے ہیں جن کے لیے اسکول بنے. انگلینڈ میں وہاں اصل اشد ضرورت ہو گئی تھی. وہاں پہ ہماری 3ری جنریشن چل رہی ہے اور لوگ بے راہ روی کا شکار ہو چکے تھے کیونکہ وہاں جو ہمارے بچے پیدا ہوئے انہوں نے وہیں پہ پال رہے اس ماحول میں آنکھیں کھولی. وہی ڈسکو، وہی نائٹ کلب، وہی ماحول تھا. وہ تو یہاں بھی ہے نا.
لیکن یہاں پہ ابھی ہماری فیملی کی تعداد بہت کم ہے, ہماری جنریشن یہاں ابھی شروع ہی نہیں ہوئی. دوسری بات یہ کہ ہمارے میں اتنی ثقت نہیں ہے کہ ہم اس طرح کے جنریشن تو شروع ہو گئی ماشاءاللہ. آپ کے جو صاحبزادے وہ کرکٹ میں وہ کہتے ہیں کرکرا میں یہاں پہ گئے تھے اور وہ بڑا نام کما کے آئے, لیکن ہے تو وہ پاکستانی نیشنل ہے, گریک نیشنل نہیں ہوئے, جنریشن تو ہے نا. تو وہاں پہ وہ برٹش. آپ کو ڈر نہیں لگتا کہ آپ کا بیٹا جو یا باہر بیٹا نائٹ کلب خدا دیکھے باپ, میں الفن یہ کہہ رہا ہوں ٹی وی پہ بیٹھ کے, مجھے فخر ہے میری اولاد پہ کہ وہ نماز بھی 5 ٹائم پڑھتے ہیں, روزے بھی رکھتے ہیں. ابھی بڑا بچہ میرا 19 سال کا ہے, وہ بغیر بتائے ہوئے ماں کو گھر سے باہر نہیں جاتا. صرف یہ ہے کہ اس کی وجہ یہ کہ سب سے پہلے تو گھر سے تربیت, ماں جو میرا اسکول ہے بچہ باہر گھومنے والا, ورنہ میں تو گھر والوں کو بھی ٹائم نہیں دیتا. تو مجھے فخر ہے کہ ہم یورپ میں رہ کے بھی بہت سارے ملکوں سے بہتر ہے ہماری اولاد. ایسا کبھی پرسنل سا تھوڑا سا سوال ہے, چلے وہ ہونا تو آپ کا پرسنل انٹرویو ہونا چاہیے, اس میں یہ بنتے ہیں سوال اس طرح کے. آپ نے کہا میں گھر کو ٹائم نہیں دے رہا, کہیں گلا شکوہ نہیں ہوتا بابی کی طرف سے؟ نہیں, اب نہیں ہوتا, پہلے ہوتا. اچھا, انہیں سمجھ لگی کہ ان کو پتا چلا یہ بندہ نہیں چھوڑے گا, یہ باہر آنے والا ہے. اچھا, یہ باز آنے والا ہے, اس کے اندر پاکستانی عوام کو یہ تسلی دیں کہ انشاءاللہ نہ گھبرائیں, ہم لوگ ادھر ہی ہیں. آپ کی حفاظت, آپ کے دکھ درد کے ساتھ ہی ہم لوگ یہاں موجود ہیں. بالکل نہیں گھبرانا. یہ 30 تاریخ کا جو پریسی افغی نے کہا ہوا ہے. دوسرا, یہ احتیاط ضرور کریں, جس طرح یہ پلاکی میں بیٹھے رہتے ہیں, کالزہ چپل پہنے ہوئے, شلوار اوپر شرٹ پہنے ہوئے, یہ چھوڑ دیں. اپنے گھر میں بیٹھے. نیا یونین کی حد تک میں حیدر صاحب بھی یہاں بیٹھے, مگر ہمارے پاس ٹائم نہیں کہ ہم مزید بات چیت کریں. میں نے اکثر دیکھا ہے سلوار قمیض کے ساتھ ابھی کیسے حالات, کس طرح ایجوکیٹ کریں, اور ہم کیا کر سکتے ہیں. ٹی وی پر ہم بارہا سینکڑوں مرتبہ یہ اس پر پروگرام بھی کر سکتے ہیں, کیے ہم نے, لوگوں کو باور بھی کرایا ہے, لوگوں کو بتایا بھی کہ ابھی حالات کس ڈگر پر چل رہے ہیں. خدا یہ تھوڑا سا اس میں دیکھیں, ٹھیک ہے جنان ہے, سوال کچھ ہمارا قومی لباس ہے, کسی خاص موقع پر اگر پہن لے اور اجتماعی طور پر پہنا ہو تو کچھ نہیں ان کو ہوتا, مگر وہ نیا میں ایک پاکستانی گزرا سلوار قمیض نیچے چپل پہنی ہوئی, ظاہری بات ہے وہ لوگ اسے دیکھیں گے, دور سے پتہ چل جائے گا پاکستانی. پھر فون ہم کرتے ہیں بڑی اونچی آواز میں, بس میں یہ غلط ہے. اس بارے میں آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے, آپ کیا پیغام دیں گے آپ پاکستانی برادری کو؟ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ سنسنی جو پھیلی ہوئی ہے خط کے حوالے سے, عوام آپ جو پوری کوشش میں لگ چکے ہیں اس طرف, اس حوالے سے بھی ایجوکیٹ کرنے کے حوالے سے بھی بتایا. دیکھیں جی, پہلے بھی بہت دفعہ میں نے مختلف ٹی وی پروگرام اور اخباروں کے ذریعے اپنے پاکستانی بہنوں سے بڑی دفعہ اپیل کی کہ بھائی یار یہ شلوار قمیض میں نہ گھوما کریں. اور ٹیلی فون کی جو بیلیں ہیں نا ہماری, بڑے بڑے میوزک, بڑے پنجابی گانے, اس کی اتنی اونچی آوازیں ہوتی ہیں کہ بس میں جب یہ سفر کر لیتے ہیں تو سویا ہوا پیسنجر بھی اٹھ جاتا ہے ان کی بیل, ٹیلی فون کی بیل سن کے. یار آواز اپنے تک پہنچانی ہے, آپ نے اس کی بیل اتنی اونچی لگائے ہوئے تمام محلہ پریشان ہو جائے. اس کے بعد پھر ٹیلی فون پہ اونچی اونچی آواز میں باتیں کرنا اور دوسرے ڈسٹرب ہوں, اس وجہ سے بھی لوگ نفرت کرتے ہیں. دیکھیں, ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے ساتھ کا بندہ, ہمارے گھر میں دوسرے دوست سوئے ہوئے ہیں, ہم ٹیلی فون پہ آہستہ دھیمی آواز سے بات کریں. لیکن پتہ نہیں کیا بات ہے, مسجدوں میں ہم لوگ جمعہ پڑھنے جاتے ہیں, امام صاحب باقاعدہ طور پہ کہتے ہیں اپنے موبائل سائلنٹ کر لیں یا اس کی بند کر دیں. پتہ نہیں کیوں جب بھی نماز کا ٹائم شروع ہوتا ہے, جماعت کھڑی ہوتی ہے تو اس کے بعد ٹیلی فون بجنے شروع. بندہ ان سے پوچھے یار آپ کون سے ملک کے منسٹر ہیں کہ آپ کی اگر ایک کال مس ہو گئی تو کیا اور آپ کس ہستی کے لیے اللہ کے سامنے آپ سجدہ ریز ہو رہے ہیں, اور آپ کی کرنے والے کو بھی سوچنا چاہیے کہ آج جمعے کا دن ہے, کم از کم 2 سے لے کے 5 بجے تک میں حوصلہ کروں, صبر کروں, تو ضروری ہے فون کرنا. ٹھیک ہے, ایسا ہمارے پاس ٹائم بہت کم تھا, ہم نے آپ سے بہت ساری باتیں کرنی تھی. چودھری حیدر صاحب سے بھی ہم بات چیت کریں گے. ناظرین, آج آپ نے دیکھا ہم نے اسٹوڈیو میں بات چیت کی ہے. پریسی افغی کی طرف سے خط جو میڈیا میں آیا سامنے, اس پر میڈیا میں بھی کافی بات چیت ہو رہی ہے, اور عرب کمیونٹی کی طرف سے بھی اس کی مذمت کی گئی ہے. پاکستانی برادری کو جیسے یہ خط حسن, مجھے بھی پرسنل طور پر یہ خط ملا, میں اس لیے بات کر رہا تھا. ڈلیور ہر علاقے میں یہ ڈلیور ہوئے ہیں, بڑی خطرناک اور بڑی نازیبا گستاخانہ کلمات اس پر لکھے ہوئے تھے کہ یہاں سے انہوں نے دھمکی دی ہوئی تھی یہاں کہ 30 جون تک ہمارا ملک چھوڑ دو ورنہ آپ کو مرغیوں کی طرح ذبح کر دیں گے. اس پر پاکستانی برادری آج ہمیں بتا رہے ہیں, حاجی محمد افضل صاحب کے جو مسلم پیس ایسوسیشن پاکستانیوں کی بن چکی ہے, نمائندہ افراد کی,
पहले भी नामूस रसालत के हवाले से उसका बहुत अच्छा और बहुत ज़बरदस्त वर्क हुआ था। हम मुख्तलिफ सफारत खानों में गए थे, ये यूनान के आला हकाम से हमने राब्ते किए थे, उनसे मीटिंग हुई थी, उसके नतीजे में हमने एक जुलूस भी निकाला था, आपस में मिलजुल कर इत्तेहाद और इत्तेफाक के साथ उसका रिजल्ट ये मिला कर उसके बाद हर तरफ सुकून हो गया था। अभी भी हम मिल बैठ कर ये बात करेंगे, आपस में राब्ते करेंगे। और हमने सुना कि पाकिस्तानी न्याय यूनियन में जो हमारे चौधरी हैदर साहब ने हमने बताया कि वहाँ पर जो इंसानी हकूक़ की तंजीमात उनके साथ राब्ते में हैं, दीगर इलाकों में भी जहाँ जहाँ पाकिस्तानी, ये उनके लिए एक बहुत बड़ा मैं कहूँगा कि एक लेसन है, एक ये आप शुरुआत अभी से कर दें, वहाँ के सरकर्दा अफराद आपस में मिल बैठे और वहाँ की जो यूनानी तंजीमात उनके साथ आपने रवाबत बढ़ाए, उनके साथ तावन करें, उनसे तावन मांगे। इसी तरीके से इस माशरे में घुल मिलकर, और जैसे हाजी अफसर साहब ने बताया कि हमें अपने किरदार और हम अपनी आदतों से भी हमें परहेज करना होगा। हमें बिला वजह जो मोबाइल फ़ोन और ऊंची आवाज़ में और बाहर निकलते हुए एहतियाती तदाबीर को मलहूज़ खातर रखना होगा। नाज़रीन, इसी के साथ हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में नए मौजू के साथ, नए मेहमानों के साथ हाजिर करूँगा। मैं हाजी मोहम्मद अफजल आपका और चौधरी हैदर साहब का बेहद मशकूर हूँ कि आज आपने अपनी कीमती मशवरे से टाइम निकाला। यार आज तो गर्मी बढ़ गया। वो यार पहलवान, तुम्हें तो हर वक्त गर्मी लगता रहता है। यार मैनेजर साहब आएंगे, बड़े परेशान नजर आ रहे हैं आज, गर्मी बहुत ज्यादा है। ओ छोटे, आ जाओ भाई मेरे साथ जरा। यार मैनेजर, शुक्रिया यार, शुक्रिया अदा करो इम्तियाज ब्रदर्स वालों का, जिन्होंने पाकिस्तान से पाकिस्तानी पंखे हम लोगों के लिए यहाँ यूनान में मंगवाए। शुक्र है यार अल्लाह तेरा, वो मुल्क दिया ठंडियां हवा आईयां ने। तमाम किस्म के पंखों की वैरायटी के लिए इम्तियाज ब्रदर्स ग्रुप ऑफ कंपनी की किसी भी शाख से राब्ता करें।